ملاحظه فرميه، كيوں عمرو بن العاص کو اتنا درد ہے، اتنا درد ہے اس کو، حسرت ہے، افسوس ہے کہ اس کو عمر کے لیے کام کرنا پڑتا ہے. ملاحظہ فرمائیے، یہ کتاب ہے صحیح البخاری، شاپ دار احیاء تراث العربی، جو سنہ 1422 میں کتاب چھپی ہے، صفحہ نمبر 482 میں. باب اسلام عمر، عمر مسلمان کیسے ہوا ہے؟ اس میں روایت 3864. عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں اپنے والد سے، کہ میرے والد کہتے ہیں بینما ہوا فی الدار خائفا، کہ عمر گھر میں، اپنے گھر میں بڑا خائف تھا، خوف ہوا تھا عمر، بہت ہی خوفنا، خوف ستا. یہ بخاری ہے. تو عزیز فرمائے، خوف کس بات کا ہے؟ ایک شخص اپنے گھر میں ہے، خوف زدہ لرز رہا ہے، وہ اپنے گھر میں ہے، بڑا خوف زدہ ہے عمر. اس جاءہ العاص بن وائل السہمی، تو لازمی بات ہے کہ یہ حدیث کا پچھلا بھی حصہ ہے نا، بخاری نے کاٹ دیا، اس میں بہت کچھ ہوا ہوگا. کوئی اس طرح تشرح نہیں کرتا بینما ہوا خائفا فی الدار، کہ وہ گھر میں بڑا ڈر کے مارا تھا. کہانی اس سے پیچھے بھی ہے، لیکن اس میں جو بھی مصلحت انہوں نے دیکھا ہے اس کو ان لوگوں نے ذکر نہیں کیا. اس وقت کیا ہے، عاص ابن وائل السہمی یعنی عمرو بن العاص کا باپ، وہ آیا، ابو عمرن، جو عمر کا باپ ہے، عمر کا باپ ہے کون؟ عمرو بن العاص کا والد ہے. علیہ حلتن حبرتن حلت حبرتن وقمیس مکفوف بحریر، وہ آیا بڑا شاندار لباس میں، حلہ جو بہترین قسم کا جو اوور کوٹ ہوتا ہے وہ اس نے پہنا ہوا ہے، اور ایک قمیص ہے جو بالکل وہ ریشم کے ساتھ اس کی تزئین ہے، بہترین اس نے پہنا ہوا. اچھا، وہ بنی سہم کا ہے، اور وہم حلفاؤنا فی الجاہلیہ، اور وہ ان کا خاندان کا، ہمارے خاندان کے ساتھ حلف تھا جاہلیت میں. فقال ما بالو، اس نے میرے باپ کی طرف دیکھا ہے، عمر کی طرف دیکھا ہے، کہا کہ تجھے کیا ہوا ہے، تو اتنا خوف زدہ کیوں لرز رہا ہے گھر میں بیٹھے بیٹھے؟ قال زعم قومك انهم سيقتلوني ان اسلمت ان اسلمت، کہتے ہیں کہ عمر کہتا ہے کہ تیرا قوم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر عمر مسلمان ہو جائے وہ مجھے قتل کر دیں گے، اگر میں مسلمان ہو جاؤں گا تو یہ مجھے قتل کر دیں گے، تو اس لیے میں خوف زدہ ہوں. یہ کیا ہے، بخاری ہے، باب اسلام عمر ہے. یہ جو کہتے ہیں کہ عمر اتنا دلیر تھا، تلوار لے کے آئے کہ اذان پڑھو، اس کی خود وہ کیسے مسلمان ہوا ہے، اس کی اتنی دلیری ہے، ٹھیک ہے نا. مسلمانوں میں تو امیر المؤمنین علیہ السلام شیر خدا ہیں، مسلمانوں میں تو جعفر طیار ہیں، مسلمانوں میں تو حمزہ ابن عبد المطلب علیہ السلام ہیں. اصل جو کہانی ہے اس کے اسلام لانے کی، وہ کیسے مسلمان ہوا ہے. تو ایک شخص عاص ابن وائل، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بدترین دشمن ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. ان شان، آپ کا مبغض وہ خود ابتر ہے، آپ کا مبغض وہ خود ابتر ہے. یہ مبغض شانع کون ہے پتہ آپ کو؟ شانع کون ہے؟ یہ شانع عمرو بن العاص اور اس کا باپ عاص بن وائل ہے. عمرو بن العاص اور اس کا باپ عاص بن وائل، یعنی وہ ابھی میں دکھاؤں گا، جو شخص بدترین دشمن ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، جس کو اللہ نے قرآن کریم میں دشمن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پکارا ہے، وہ آیا ہے اس سے ملنے، کیونکہ اس کا حلیف ہے. بھائی تجھے کیا، تو اتنا ڈراوا کیوں ہے، ڈرتا کیوں ہے، خوف زدہ کیوں ہے؟ کہتا ہے لوگ مجھے مار دیں گے اگر میں مسلمان ہو جاؤں. تو پھر اس نے پناہ دی اس کو، اس نے پناہ دے دی اس کو. قال لا سبیل الیک، لا سبیل الیک، آس نے کہا کہ آس نے وہ جو شانع تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن، وہ آخر تک مسلمان بھی نہیں ہوا، اس نے کہا نہیں، تجھے کوئی، میں کسی کو نہیں چھوڑنے دوں گا، تیرا کوئی مزاحم نہیں بنے گا، تجھے کوئی نہیں مارے گا. بعد ان قالها آمنت، عمر کہتا ہے کہ اس کے بعد جب اس نے مجھے تسلی دیا تو پھر میں نے ایمان لایا، آمنت. یہ اصل اسی طرح بننا چاہیے، آمنت، کیونکہ اگر میں ترینہ دیکھو نا، اگر میں مسلمان بن جاؤں تو مجھے قتل کر دیں گے. وہ سردار ہے بھائی، بہت بہترین لباس پہن کے آیا ہوا ہے، وہ نخرے والا مغرور سردار، وہ کہتا ہے نہیں، تجھے میں نے پناہ دی ہے، تو اس کے بعد میں ایمان لایا ہوں. یا مثلا یہ لوگ جو بخاری کے شراح ہیں، وہ اس طرح تو نہیں پڑھنا چاہتے، وہ سے کہتے ہیں امنت، بعد ان قالها امنت، یعنی اس نے جب کہا تو پھر مجھے تسلی ہو گیا، پھر میرا خوف اٹھ گیا میرے سے، میں خوف زدہ تھا، جب اس شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پناہ دیا تو پھر میں نے امن کا احساس کیا کہ اب مجھے کوئی نہیں مارے، ٹھیک ہے نا. پھر وہ سب باتیں جھوٹ ہیں کہ تلوار لے کے آیا کہ چلیں اب اذان پڑھتے ہیں علنا. فخرج العاص، عاص عمر کے گھر سے نکل گیا. فلقی الناس سال بهم الوادی، اس نے لوگوں کو دیکھا کہ لوگ وہاں پہ کچھ ان کا اجتماع ہے، وہ کہتا ہے عمر کو مارتے ہیں، یہ مسلمان بننا چاہتا ہے اس کو مارتے ہیں. فقال اين تريدون، عاص جو سردار تھا مشرکین کا، اس نے کہا کہاں جانا چاہتے ہو، کیا چکر ہے؟ کہا کہ نريد هذا ابن الخطاب الذي سبا، ہم کہا کہ یہ عمر مسلمان بننا چاہتا ہے، ہم اس کا صفائی کرتے ہیں، اس کو پٹائی کرتے ہیں، اس کو پٹائی کرتے ہیں. انہوں نے نہیں کہا کہ ہم قتل کریں گے، انہوں نے کہا ہمیں اس سے کام ہے، عمر سے کام ہے، یہ مسلمان بننے کے چکر میں. قال لا سبیل الیہ، اس نے کہا نہیں، اس نے کہا کہ کیا نہیں، عمر میرے پناہ میں، عمر کو نہ چیڑو. اکر الناس، پر رو لوگ نہ کہ یار یہ سردار نے نہیں کرنے دیا نا، ہم اس کو پٹائی کرتے یا قتل کرتے، جو بھی تھا ان کا ارادہ، قتل تو بعید ہے، وہ مارتے گالی وغیرہ دیتے، عمر اسی لیے ڈر گیا تھا. تو پھر وہ
لوگ پلٹ گئے انہوں نے عمر کو نہیں چھیڑا تو کیوں نہیں چھیڑا آس ابن وائل کا یہ کیا ہے آس کا ان پہ احسان ہے آس یہ آس ابن وائل اور عمر آس کے والد کے پروٹیکشن میں رہے لوگ ہیں رہنے والے لوگ ہیں میں نے کہا شان ان نشان عقل ابتر هو الابتر کون ہے یہ عمر ابن العاص کیونکہ یہ لوگوں نے عمر ابن العاص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجب میں ایک قصیدہ لکھا تھا اس نے جب مکے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں اس کے والد تو ان کو وہ تو کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جشن مناتے تھے کہ ان کا کوئی بیٹا نہیں ہے کیونکہ ان کے جو بیٹے جو تھے ایک جناب قاسم علیہ السلام جناب عبداللہ تھے یہ ان کا وفات ہو گیا تھا بچپن میں اور جب ان کے وفات ہو گیا تھا تو وہ خوش ہو گئے تھے کفار قریش اور کہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نستجیر باللہ ان کی نسل نہیں ابتر ان کی کوئی نسل نہیں رہے گی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو تیرا مبغض ہے جو تیرا شانع ہے ان شانع کہ هو الابتر وہ ابتر ہے ملاحظہ فرمائیں یہ کتاب دلائل النبوة ومعرفة احوال صاحب الشریعة تعلیف البیحقی السفر الثانی چاپ دار الکتب العلمیہ جو سند 1988 میں چھپی ہے ملاحظہ فرمائیے یہاں پر روایت ہے روایت نہیں ہے صفحہ نمبر نہیں ہے 69 میں کہ قاسم ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کنیہ بھی ہے نا کنیہ مبارکہ کیا ہے حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ابو القاسم اور ان کے جو کوئی ان کو ابو القاسم کے اسم سے بہت کم تاریخ میں پکارا کنیہ ان کا ابو القاسم ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے پکارتے تھے لیکن ان کا جو بھائی تھا جناب عقیل علیہ السلام کیونکہ ان کے بڑے بھائی تھے وہ ایک گھر میں پلے تھے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش جناب حضرت ابو طالب علیہ السلام کے گھر میں ہوئی تھی ان کے دامن میں پلے بڑے تھے تو جناب عقیل علیہ السلام ایک بھائی کی طرح تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو وہ ان کو ابو القاسم کہتے کان القاسم ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ قد بلغ ان یرکب الدابہ ویسیر النجیب جناب قاسم علیہ السلام حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے بھائی اور حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کے فرزند یہ نوجوان ہو گئے تھے مثلا عمر کافی ہو گیا تھا یہ گھوڑے پہ سوار بھی ہوتے تھے سواری پہ سوار ہوتے تھے گھوڑے پہ سوار ہوتے تھے جب ان کی وفات ہو گئی ہے تو عمر بن العاص ابن النابغہ اس نے کہا لقد اصبح محمد ابتر من ابن صلی اللہ علیہ وسلم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابتر ہو گئے ہیں اپنے بیٹے سے ابتر ہو گئے ہیں تو اس وقت اللہ نے سورہ نازل کیا ہے ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر کذا روی بهذا الاسناد بیہقی فرماتے ہیں کہ اس طرح روایت میں یہی ہے کہ ابتر اس روایت میں کون ہے ابتر کون ہے آس عمرو بن العاص والمشہور لیکن مشہور یہی ہے ان الایت آیت نزلت فی ابیہ مشہور یہ ہے کہ آیت کا نزول کس کے شان میں آس ابن وائل کے شان وہی جس نے کی پناہ میں بس قول سری ہے بخاری عمر مسلمان ہوئے ہیں تو کس کی پناہ میں ہاں اب وہاں پہ میٹنگ میں کیا گزرا ان کے درمیان نا وہ تو عمر تو نقل نہیں کرتا اگر کوئی اپنی برائی بات تو نقل تو نہیں کرتا نا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پکا دشمن ہے جس کو اللہ نے کہا یہ آپ کا مبغض ہے اور یہ ابتر ہے یعنی آس وہ اسے میٹنگ رکھتا ہے اور کہتا ہے میں لوگوں کو تجھے ٹچ نہیں کرنے دوں گا پھر اس کے بعد یہ مسلمان ہوتا ہے تو وہاں پہ کیا وعدے کیے ہوں گے وہ تو کوئی پاگل تو نہیں ہے اس کے لیے کیا ہوتا کہتا ہے مسلمان نہ بن تجھے اجازت نہیں مسلمان بننے تو لوگ تجھے مار دیں گے دشمنی کا تقاضا تو یہی ہے وہ اسلام اس کے لیے اسلام قریش کے سردار جو تھے وہ اسلام کو اپنے لیے سب سے بڑا خطرہ سمجھ دیتے اور اسی لیے تو ہر طرح سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کرتے تھے تو وہ اس طرح کہ ایک شخص مسلمان بننا چاہتا وہ لاپرواہی کے ساتھ چلو بن جاؤ کوئی بات نہیں میں لوگوں کو روک دوں گا یہ تو دشمنی کا تقاضا یہ تو نہیں ہے وہاں میٹنگ میں آپ اگر ہمیں اللہ نہیں معلوم ہمیں اللہ جانتا ہے کہ میٹنگ میں کیا ہوا اب بہت کچھ ہوا ہوگا ان کے درمیان جن وعدوں کے بدولت اس نے اجازت دی کہ تم مسلمان بن سکتے ہو ٹھیک ہے نا وَإِلَّا جس کو اللہ نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہے وہ کیسے کہتا کہ تو چلو مسلمان من کوئی بات نہیں میں تجھے پروٹیکشن دوں گا سمجھ میں آ رہی ہے بات آپ کو وہاں پہ کچھ ضرور وعدے کیے ہوں گے عمر نے مشرکین قریش سے کچھ وعدے ہوں وہ ایسی باتیں تو تاریخ میں نقل نہیں ہوتی وہ آپ کو یعنی اندازہ کرنا ہوتا ہے وَإِلَّا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص اپنے گروہ سے دوسرے شخص کو اپنے سخت ترین مخالف کے گروہ میں جانے دیتا ہے اور کہتا میں تجھے پروٹیکشن بھی دوں گا نہیں وہاں پہ کچھ ہوا ہوگا یہ کتاب جامع البیان عن تأویل آیۃ القرآن تألیف ابن جریر الطبری الجزء الثلاثون چاپ دار الفکر ملاحظہ فرمائیے یہاں پہ سورہ کوثر کی تفسیر میں ابن عباس فرماتے ہیں شانے کا کیا مطلب ہے شانے کا مطلب ہے عدو دشمن اچھا ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہ ان شانئک هو الابتر یہ شانئ کون ہے یہ عدو کون ہے جو ابتر ہے یہ عاص ابن وائل ہے سعید ابن جبیر فرماتے ہیں هو العاص ابن وائل سعید ابن جبیر فرماتے ہیں عدوك العاص بن وائل ان بطر من قومه مجاهد فرماتے ہیں العاص بن وائل آل عاص بن وائل اس نے خود کہا انا شانع محمد صلی اللہ علیہ وآلہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہوں مبغض قتادہ فرماتے ہیں شانع کون ہے شانع عاص بن وائل ہے قتادہ فرماتے ہیں شانع کون ہے عاص بن وائل ہے عاص بن وائل جس کو اللہ نے کہا یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن شانع دشمن ہے ابتر ہے قیامت تک اس کے ماتے پہ لعنت کی قرآن نے اور قیامت تک بغض نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلکہ ابد تک بغض نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ٹپا لگ دیا اس کے ماتے پر وہ شخص کون ہے حامی ہے عمر کا اور اس کے سپورٹ میں یہ شخص مسلمان ہوا ہے